أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم محترم خواتین حضرات السلام علیکم روح رمضان کے ساتھ ایک بار پھر حاضر میں ہوں آپ کا میزبان انیق احمد ہم بیٹھے ہیں روح رمضان کی یہ خصوصی ٹرانسمیشنز آپ کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے مسجد وزیر خان لاہور میں اپنے عہد کے ممتاز علماء کے ساتھ قاری قرآن کے ساتھ ثناخوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خواتین حضرات آج کا پروگرام ہم کریں گے جس موضوع پر وہ موضوع ہے رمضان اور قرآن قرآن کریم شفا ہے نور ہے میزان ہے قرآن کریم کو کس انداز سے لیا جائے قرآن کریم کا محض تلاوت کافی ہے یا ترجمہ بھی ہمیں پڑھنا چاہیے کیا ہمیں تفاسیر بھی دیکھنی چاہیے کس طرح قرآن کریم کو ہم زیادہ سے زیادہ سمجھ سکتے ہیں اور پھر ایک سوال یہ بھی رکھیں گے ہم کہ قرآن کریم کے ہم پر حقوق کیا کیا ہیں یہ ہمارے معزز علماء ہمیں تعلیم فرمائیں گے خواتین حضرات تشریف فرما ہیں محترم ڈاکٹر سرفراز احمد آوان صاحب ممتاز عالم دین کون آپ سے واقف نہیں تشریف فرما ہیں محترم ڈاکٹر سمیع اللہ فراز صاحب ایک اور بہت اہم نام ہمارے ملک کا تشریف فرما ہیں قاری قرآن محترم قاری سید صداقت علی صاحب میں آپ کا بڑا ممنون قاری صاحب ثنا خوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محترم سرور حسین نقشبندی صاحب چاروں معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوا درخواست کروں گا قاری سید صداقت علی صاحب سے کہ سورہ بقرہ اور آیت نمبر 185 کی تلاوت سے آج کے پروگرام کا آغاز فرمائیں قاری صداقت علی صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شہر رمضان الذی شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ شَهْرُ رَمَضَانَ الَّذِي أُنْزِلَ فِيهِ الْقُرْآنُ هُدًى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولا ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله ماشاء اللہ ماشاء اللہ قاری صاحب جزاک اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ خواتین و حضرات ایک بریک ویلکم بیک خواتین و حضرات روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید بریک سے قبل قاری صاحب نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 185 کی تلاوت کی سعادت حاصل کی ترجمہ پیش کرنے کی سعادت میں حاصل کر رہا ہوں رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو انسانوں کے لیے سراسر ہدایت ہے اور ایسی واضح تعلیمات پر مشتمل ہے جو راہ راست دکھانے والی اور حق و باطل کا فرق کھول کر رکھ دینے والی ہیں لہٰذا اب سے جو شخص اس مہینے کو پائے اس کو لازم ہے کہ اس پورے مہینے کے روزے رکھے اور جو کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں میں روزوں کی تعداد پوری کرے اللہ تمہارے ساتھ نرمی کرنا چاہتا ہے سختی کرنا نہیں چاہتا اس لیے یہ طریقہ تمہیں بتایا جا رہا ہے تاکہ تم روزوں کی تعداد پوری کر سکو اور جس ہدایت سے اللہ نے تمہیں سرفراز کیا ہے اس پر اللہ کی کبریائی کا اظہار اور اعتراف کرو اور شکر گزار بنو صدق اللہ العظیم نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے سرور حسین نقشبندی صاحب کچھ بھی نہ رہا اوج سریا میرے آگے کچھ بھی نقش کفے پا میرے آگے ہر آن ہے وہ نقش کفے پا میرے آگے جس وقت بھی کرتا کیا رنگ دکھائے
بچھتی ہی چلی جاتی ہے دنیا میرے آگے جب سوچنے لگتا کوئی نا جب سوچنے لگتا کوئی نعت میں سرور کھل جاتا ہے خوشبو کا دریچہ میرے آگے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ڈاکٹر صاحب کیا انتخاب سبحان اللہ کیا خوبصورت نعت پھر کانا خلقہ القرآن بھی آ گیا درمیان میں کھلتا ہے خوشبو کا دریچہ میرے آگے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر سرور بھائی اللہ اچھا رکھے آپ کو سبحان اللہ سبحان اللہ خواتین حضرات ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں واپس آئیں گے اور ڈاکٹر صاحب کی خدمت پہ سوال رکھیں گے شہر و رمضان الذی انزل فیہ القرآن کے حوالے سے رمضان قرآن اور اہل ایمان ان کا آپس میں کیا تعلق ہے قرآن کے تقاضے کیا ہیں یہ بھی ہم جانیں گے ھدی للناس کیوں کہا گیا ہے ھدی للمتقین کے ساتھ ساتھ یہ سب باتیں بتائیں گے ہمیں ڈاکٹر سرفراز احمد آوان صاحب ایک بریف کے بعد ویلکم بیک خواتین حضرات روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید ہم بیٹھے ہیں وزیر خان مسجد لاہور میں اور یہ پروگرام پیش کر رہے ہیں آپ کی خدمت میں ڈاکٹر صاحب بریک سے قبل میں نے کچھ سوالات اٹھائے تھے میں وقت بچانے کی غرض سے انہیں ریپیٹ نہیں کر رہا ارشاد فرمائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم رمضان المبارک کے مہینے کا ایک شرف یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے نسل انسانی کی ہدایت کے لیے حتمی اور آخری کتاب قرآن کریم کو نازل فرمایا سبحان جیسے کہ آیہ کریمہ آج پڑھی گئی ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ جس میں قرآن کریم کے نزول کا آغاز ہوا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں اتارا یوں تو قرآن کریم نجمن نجمن یعنی تھوڑا تھوڑا 22 سال 6 ماہ اور 22 دن مسلسل اترتا رہا لیکن اس کا آغاز بلکہ انیق صاحب جو 104 کتب کتابیں اور صحائف اللہ تعالیٰ کی طرف سے نسل انسانی کی ہدایت کے لیے اترتے رہے ان میں سے 4 جو نمایاں کتابیں ہیں تورات انجیل زبور اور قرآن کریم یہ چاروں کی چاروں رمضان المبارک میں نازل ہوئے اور رمضان المبارک میں اترنے والی یہ کتاب اس کو قرآن کریم نے ہی نسل انسانی کی روح قرار دیا ہے حیات قرار دیا ہے یا ایہا الذین آمنو اے ایمان والو استجیبوا للہ وللرسول اللہ اور اس کے رسول کی آواز پر لبیک کہو اذا دعاکم لما یحییکم جبکہ اللہ کے رسول تمہیں اس قرآن کی طرف بلا رہے ہیں جس میں تمہاری حیات ہے تمہاری زندگی ہے تمہاری بقا ہے جیسے افراد کی روح اگر ان کے اندر موجود رہے تو فرد زندہ کہلاتا ہے ایسے ہی اقوام کی روح اگر ان کے اندر موجود رہے تو قومیں زندہ کہلاتی ہیں قرآن اس امت کی روح ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کے 57 نام ذکر فرمایا نیق صاحب 57 نام جن میں سے 4 مرکب ہیں اور باقی سارے مفرد ہیں ان میں سے ایک نام قرآن کریم کا روح بھی ہے وَكَذَلِكَ اَوْحَيْنَا اے حبیب ہم نے آپ کی طرف روح اتار دی ہے یہ روح قرآن کریم جب تک اس امت میں بیدار رہے گی
اور قرآن کریم سے ہمارا تعلق قائم رہے گا. اور رمضان تو آیا ہی اس لیے ہے نیک صاحب, رمضان کے مہینے میں قرآن کریم سے ہمارے تعلق میں تازگی آتی ہے. قرآن کریم دن میں پڑھا جا رہا ہے, رات کو تراویح, پوری دنیا میں لاکھوں حفاظ کروڑوں مسلمانوں کو ہر سال پورا قرآن کریم سناتے ہیں, گویا مضامین قرآن حکیم سے شناسا کرتے ہیں. یہ المیہ ہے میرا کہ میں قرآن کی بات کو نہیں سمجھ رہا, قرآن مجھ سے کیا کہہ رہا ہے, قرآن مجھ سے مطالبہ کیا کر رہا ہے, قرآن مجھ سے کن کاموں کے کرنے کا حکم دے رہا ہے اور کن کاموں سے مجھے روک رہا ہے, مجھے کچھ معلوم نہیں. قرآن میرے اوپر سے اتر جاتا گزر جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے قرآن کے لیے وقت نہیں نکالا, قرآن کو اپنی ضرورت نہیں سمجھا. قرآن ہماری ایمانی ضرورت ہے, قرآن ہماری معاشی ضرورت ہے, قرآن ہماری معاشرتی ضرورت ہے, قرآن ہماری خانگی ضرورت ہے, قرآن ہماری انفرادی اور اجتماعی ضرورت ہے. اس لیے قرآن نے کہا ہے کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. یہ کتاب ہے جس کو ہم نے آپ کی طرف اتارا ہے, اس کی ایک خوبی تو یہ ہے کہ یہ مبارک ہے, اس کی ایک خوبی انیک صاحب یہ ہے کہ یہ برکتوں والی ہے. میں مانتا ہوں قرآن کریم جس گھر میں ہے جہاں پڑھا جا رہا ہے, وہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان سے جب رحمت کے فرشتے اللہ کی رحمت کو بانٹنے کے لیے زمین کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تو وہ گھر جن میں قرآن پڑھا جا رہا ہوتا ہے وہ فرشتوں کو ایسے دکھائی دیتے ہیں جیسے زمین والوں کو آسمان پر ستارے چمکتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. ہے مبارک, اس میں کوئی شک نہیں. قرآن کی تلاوت کی بڑی برکتیں ہیں, اس کے انوارات, اس کی برکات کا کوئی شک نہیں, لیکن جو قرآن کے نزول کی وجہ اللہ بیان فرما رہے ہیں وہ ہے لیتدبروا آیاتہ, تاکہ لوگ اس کی آیات پر تدبر کریں, غور و فکر کریں, ولیتذکر اولو الالباب, اور اصحاب عقل و دانش اس سے نصیحت حاصل کریں. کیا میں نصیحت حاصل کر رہا ہوں؟ کیا میں اس میں غور و فکر کر رہا ہوں؟ کیا میں مضامین قرآن سے شناسائی حاصل کر رہا ہوں؟ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے پہلی اسلامی سلطنت کا جو آئین بیان فرمایا اس کی جو دفعات ہیں کبھی میری نگاہ سے گزری ہیں؟ قرآن کریم میں سورہ رعد میں اللہ تعالیٰ نے مومن کی جو نمایاں صفات بیان فرمائی ہیں, وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ, یہ برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دیتے ہیں, یہ صلہ رحمی کرنے والے ہیں, یہ اصحاب عقل و دانش شعور سے کام لیتے ہیں, یہ ساری خوبیاں جو اللہ نے بیان فرمائی ہیں کبھی ہم نے ان پر غور کیا ہے؟ قرآن کے جو حقوق ہیں اگر ہم ادا نہیں کر رہے تو رمضان کے پورے مہینے میں ایک قرآن ختم, دو قرآن ختم, تین قرآن ختم, چار قرآن ختم, پانچ ختم, بھئی اس کی کیا ضرورت ہے؟ آپ پورے قرآن کریم کو ایک مہینے میں ترجمے کے ساتھ پڑھ لیں تاکہ آپ کو یہ معلوم ہو کہ میرا رب مجھ سے کیا کہہ رہا ہے, وہ ان سینکڑوں قرآنوں پر بھاری ہے جو آپ بغیر سمجھے کے پڑھ رہے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. قرآن کریم کے حقوق, خواتین حضرات, یہ ایک بہت بڑا موضوع کہ قرآن کریم کے حقوق کیا ہیں ہم پر. اقبال کا شعر یاد آیا کہ گر تمی خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز بقرآن زیستن. اے مسلمان, تو اگر مسلمان کی حیثیت سے زندہ رہنا چاہتا ہے تو یہ ممکن ہی نہیں کہ تو قرآن کو چھوڑ کر زندہ رہ لے. خواتین حضرات بریک کی طرف جا رہے ہیں, واپس آئیں گے, ڈاکٹر فراز صاحب کی خدمت میں سوال یہ رکھیں گے کہ وہ کون سے حقوق ہیں جو ایک مسلمان سے اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہیں, منزل من اللہ مانا جائے کہ یہ وحی خداوندی ہے, یہ اللہ کا آخری کلام ہے انسانیت سے, اس کے بعد وحی کا دروازہ بند ہو گیا. تلاوت کی جائے, سمجھا جائے, پڑھا جائے, ابلاغ کیا جائے اور حکم مانا جائے قرآن کے مطابق, زندگی کو نافذ کیا جائے, قرآن کو تنفیذ ہو. خواتین حضرات ایک بریک کے بعد آپ یہ سوالات رکھیں گے ڈاکٹر صاحب کی خدمت میں, چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک خواتین و حضرات, روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہم سب بیٹھے ہیں وزیر خان مسجد لاہور میں اور یہ پروگرام پیش کر رہے ہیں آپ کی خدمت میں. تشریف فرمائیں محترم ڈاکٹر سرفراز احمد آوان صاحب, محترم
قاری سید صداقت علی صاحب، محترم ڈاکٹر سمیع اللہ فراز صاحب اور ثناخوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محترم سرور حسین نقشبندی صاحب۔ ڈاکٹر صاحب نے بات، ایک اہم بات، اہم ترین بات فرمائی کہ قرآن کریم کے حقوق، رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو نازل فرمایا، قاری صاحب نے تلاوت فرمائی تھی کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن۔ ڈاکٹر صاحب وہ جو حقوق کی بات فرما رہے تھے، ڈاکٹر صاحب ہمارے لیے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قرآن کریم کیا چاہتا ہے ارشاد؟ علیق صاحب، آج کا جو عنوان ہے پروگرام کا آپ کا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 30 دنوں کی جو مشق اللہ تعالیٰ ہم سے کروا رہے ہیں اور صبح و شام کے جو اذکار اور جو معمولات ہیں، اس پوری مشق کا خلاصہ یہ دو لفظ ہیں جو آج آپ کے پروگرام کا عنوان ہے، رمضان اور قرآن۔ اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا خوبصورت نظم اور ربط تاریخی لحاظ سے ان دو لفظوں کے درمیان رکھا ہے۔ جب بھی اللہ تعالیٰ نے، جیسے ڈاکٹر صاحب ابھی ارشاد فرما رہے تھے کہ جتنی بھی کتب، آسمانی کتب انسانوں کی ہدایت کے لیے انسانوں کو دی گئیں، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کا انتخاب فرمایا۔ موسیٰ علیہ السلام کو تورات بعد میں دی، 40 روزے پہلے رکھوائے، 30 روزوں کے لیے بلایا، پھر 10 روزے اس پر اضافہ کیے، پھر تورات اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی۔ تورات رمضان کی 6 تاریخ کو نازل ہوئی، انجیل رمضان کی 13 تاریخ کو نازل ہوئی، زبور رمضان کی 17 تاریخ کو نازل ہوئی، اور قرآن مجید جیسے ڈاکٹر صاحب نے ارشاد فرمایا، لیلۃ القدر کی عظیم الشان رات کو اس امت کو نصیب ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس رمضان اور قرآن کے ساتھ تعلق، میں ایک مثال اور ایک واقعہ بیان کر کے پھر آپ کے سوال کے جواب کی طرف آؤں گا آپ کی اجازت سے۔ مسند احمد کی ایک روایت ہے کہ کان جبرائیل علیہ السلام یلقا فی کل لیلۃ رمضان، ہر رمضان کی رات جبرائیل امین علیہ السلام جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملاقات فرماتے، اور یعرض علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم القرآن، اور رمضان کی ہر رات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید سناتے اور اس کا دور کرتے۔ سبحان اللہ العظیم، ذرا تصور کریں اس منظر کو، اگر ذہن میں ایک مومن لائے تو اس کے اوپر ہیبت اور ایک عجیب کیفیت طاری ہو جائے گی کہ جو قرآن سنانے والا ہے وہ انسانوں میں سب سے عظیم الشان انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو قرآن سن رہا ہے وہ فرشتوں میں سب سے عظیم فرشتہ جبرائیل روح اللہ علیہ السلام، اور جو کلام پڑھا جا رہا ہے وہ قرآن کلام اللہ، اللہ تعالیٰ کا عظیم الشان کلام ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ یہ تینوں عظمتیں اللہ تعالیٰ نے اس امت کو عطا فرمائی ہیں۔ کیوں عطا فرمائی؟ تاکہ اس کتاب کے حقوق کو پہچان کر، جو مقصود ہے اس قرآن کا بھی اور اس رمضان کا بھی، یہ ایمان رکھنا کہ یہ کتاب آخری کتاب ہدایت اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے میرے فرد سے لے کر پوری ملت اور پوری انسانیت کی تعمیر اور ہدایت کے لیے نازل فرمائی، اس کے بعد جو 5 حقوق میرے اوپر اور میرے سمیت ہر کلمہ گو کے اوپر لاگو ہوتے ہیں، ان میں سب سے پہلا اس قرآن کی تعظیم ہے، کہ قرآن مجید کو عظمت والی کتاب مانا جائے، قرآن مجید کی تعظیم کو لازم پکڑا جائے۔ دوسرا حق اس قرآن کی تعلیم ہے، اس قرآن کو سیکھا جائے۔ تیسرا حق اس قرآن کی تفہیم ہے، اس قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی جائے۔ چوتھا حق اس قرآن کی تعمیل ہے، کہ میں اس کا ایک ایک حکم اپنی زندگی کے اندر اپنے عمل کے میں لے کر آؤں۔ اور اس کا 5واں حق ایمان لانے کے بعد وہ تنفیذ ہے، کہ میری ذات سے لے کر تمام انسانوں کے اوپر اللہ کا حکم نافذ ہو جائے۔ یہ 5 حقوق قرآن مجید کا مطالبہ ہیں۔ انیق صاحب، میں ایک بات عرض کروں گا، اسی بات آپ ہی بات جی جی آگے بڑھاتے جی ہوئے جی، آپ نے سبحان اللہ تعظیم، تعلیم، تنفیذ یہ اور بتایا آپ نے، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، کیا قرآن کریم کا ایک تقاضا ہم سے اور آپ سے یہ نہیں ہے کہ قرآن کریم کو وہاں تک پہنچا دیا جائے جہاں تک قرآن نہیں پہنچا؟ بے شک ہے، بے شک ہے، تبلیغ بھی اس کے اندر شامل ہے، تبلیغ بھی اس کے اندر شامل ہے۔ اگر آپ اس کو شامل کر لیں تو تعظیم ہے، تعلیم ہے، تفہیم ہے، تعمیل ہے، پھر اس کے بعد تبلیغ ہے، اور پھر اس کے بعد تنفیذ ہے۔
اور میں آخری بات یہ عرض کروں گا اس حوالے سے کہ کیا آج کا مومن اس قرآن کے تناظر میں واقعی مومن ہے، یا اس مومن کا تعلق اللہ کی اس کتاب کے ساتھ واقعی ویسا ہے جیسا مطلوب ہے ایک مومن سے؟ مثال کے طور پر حضرت عکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بارے میں ان کی سیرت کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ جب قرآن مجید کو پڑھنے کے لیے کھولتے تھے تو غش کھا کر گر پڑتے تھے اور زبان پر ایک کلمہ جاری ہوتا تھا، ھذا کلام ربی، ھذا کلام ربی، جیسے بھی ڈاکٹر صاحب نے ارشاد فرمایا، بڑا بنیادی جملہ تھا کہ کیا جو میں پڑھتا ہوں میں وہ سمجھ رہا ہوں کہ میرا رب مجھ سے کیا کہنا چاہ رہا ہے؟ دیکھیے یہ ٹو وے کانورسیشن ہے، قرآن اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا تاکہ میں سمجھوں میرا رب مجھ سے کیا کہنا چاہ رہا ہے، نماز اللہ نے مجھے دی تاکہ میں اظہار کر سکوں کہ میں اپنے رب سے کیا مانگنا چاہتا ہوں، کیا کہنا چاہتا ہوں، مجھے دونوں طرح کی کنورسیشن سمجھ نہیں آ رہی، جو بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں کسی کو کیسے سمجھا سکتا ہوں؟ اسی بات کو آگے بڑھائیں گے، جو کیا اہم پوائنٹ کہ جو بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی میں اسے آگے کیسے پہنچاؤں گا، مجھے کیسے معلوم ہوگا کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کیا مخاطبت کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کو مجھ سے کیا مطلوب ہے، اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے کہاں دیکھنا چاہتے ہیں، کس مقام پہ دیکھنا چاہتے ہیں، مقام مسلم کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ خواتین حضرات، بریک کی طرف جا رہے ہیں، قرآن کریم کے حقوق، اس تعلق سے ڈاکٹر سرفراز صاحب نے تعلیم فرمایا، ڈاکٹر فراز صاحب نے تعلیم فرمایا، خواتین حضرات اسی بات کو لے کر آگے چلیں گے۔ بریک سے واپس آ کر سوال بھی رکھوں گا محترم ڈاکٹر صاحب کی خدمت میں کہ قرآن کریم کے جو حقوق ہیں ان کی ادائی یہ کیسے ممکن ہے، آداب قرآن کیا ہیں، مطالعہ کیسے کیا جائے، اور کیا ہم اپنے گھروں میں وہ ماحول پیدا کر رہے ہیں جو قرآن کریم کو مطلوب ہے، کیا ہم اپنے تعلیمی اداروں میں قرآن کریم کو بحیثیت مضمون پڑھا رہے ہیں اپنے بچوں کو؟ خواتین و حضرات، کیا ہی اچھا ہو کہ پورے پاکستان میں صبح 7 سے 8 ایک گھنٹہ کراچی سے خیبر تک صرف قرآن کریم کی تعلیم دی جائے، کیونکہ یہ مملکت کلمے کے نام پر وجود میں آئی۔ قرآن کریم کے ہم پہ بہت سارے حقوق ہیں، ان حقوق کی ادائی کیسے ہوگی وہ ڈاکٹر صاحب ہمیں سمجھائیں گے۔ فی الحال ایک بریک۔ کراچی اور اس کے مضافات میں فجر کی اذان کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ تمہارے وبصوم غد نویت من شہر رمضان، میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اے اللہ، اس دعوت کامل اور اس کے نتیجے میں کھڑی ہونے والی نماز کے رب، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت اور بہت بلند درجہ عطا فرما، اور ان کو اس مقام محمود پر فائز فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے. ویلکم بیک خواتین و حضرات، روح رمضان کے ساتھ ایک بار پھر حاضر. میں ہوں آپ کا میزبان انیق احمد، وزیر خان مسجد لاہور سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں ہم پیش کر رہے ہیں. چار معزز مہمان ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں: محترم ڈاکٹر سرفراز احمد آبان صاحب، محترم قاری سید صداقت علی صاحب، محترم ڈاکٹر سمیع اللہ فراز صاحب اور محترم سرور حسین نقشبندی صاحب. قرآن اور رمضان، اس تعلق سے گفتگو ہو رہی ہے. قرآن کریم پڑھنے کے آداب کیا ہیں، یہ ہمیں ڈاکٹر صاحب بتائیں گے. فی الحال نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے سرور حسین نقشبندی صاحب سے درخواست گزار ہوں. کوئی لمحہ بھی تیرے ذکر سے خالی نہ ہوا، کوئی لمحہ بھی تیرے ذکر سے خالی نہ ہوا. میں تیرے بعد کسی در کا سوال سیدر کا سوال نہ ہوا. کوئی پیدا نہ ہوا تیرے معزل جیسا، کوئی پیدا
अजानों में कभी सोजे बिलानी ना हुआ। मैं तेरे बाद किसी दर का सवाली ना हुआ। और मैं हर एक भी शख्स मोहम्मद सा मिसाली न हुआ। मैं तेरे बाद किसी दर का सवाली न हुआ। वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात, रूह रमज़ान में एक बार फिर खुश आमदेद। हम बैठे हैं वज़ीर ख़ान मस्जिद लाहौर में और ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं आपकी खिदमत में। डॉक्टर साहब, कुरान करीम के हुकूक़, रमज़ान, कुरान और मुतालाए कुरान के आदाब, अल्लाहु अकबर, बहुत सारी बातें आप दोनों हज़रात ने तालीम फरमाई। एक छोटी सी बात मैं रख रहा हूँ आपकी खिदमत में कि अगर हम बहैसियत उम्मत रोज़ाना कुरान करीम की 3 आयात को तर्जुमे और तफसीर के साथ पढ़ना, समझना और अमल करना शुरू कर दें तो इस उम्मत में कितनी बड़ी तब्दीली आ सकती है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अनीक साहब, आपने क्या खूबसूरत दावत दी है। अल्लाह ताला डार साहब को जजाए खैर दे, उन्होंने हुकूक का तज़किरा फरमाया। मैं आपसे अर्ज करूँ कि कुरान ने कहा है, लकद अनजलना इलैकुम किताबन फीह ज़िक्रुकुम, हमने आपकी तरफ किताब उतारी है जिसमें तुम्हारा ज़िक्र है। हम उस ज़िक्र को तलाश करें। एक ज़िक्र के माने नसीहत के भी हैं। नसीहत है तुम्हारे लिए, ला यातीहिल बातिल वन्नहु लकिताबुन अज़ीज़, ये ऐसी किताब है जो इज़्ज़त व रिफ़त बख्शने वाली है। ला यातीहिल बातिल मिन बैन यदैहि वला मिन खल्फ़ी, ना इसके आगे से कोई बातिल आ सकता है इसमें, ना पीछे से बातिल आ सकता है। क्यों? लाकिनिल्लाहु यशहदु बिमा अनज़ला इलैका अनज़लहु बिइल्मिही, अल्लाह खुद गवाही देता है इस बात की कि अल्लाह ताला ने इसको अपने इल्म की बुनियाद पर उतारा है। और अल्लाह के इल्म की बुनियाद पर जो किताब उतरी है उसमें बातिल कैसे आ सकता है? नीक साहब, कुरान, मैं आपकी आपके सवाल का जवाब ये दूंगा एक जुमले में। आपने बहुत खूबसूरत बात फरमाई कि कुरान का मुताला हम कैसे करें। कुरान एक आईना है, हम खुद को झांक कर देखें कि हम कहाँ खड़े हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाह। वो एक ताबेई रहमहुल्लाह, जब उन्होंने ये आयत पढ़ी कि लकद अनजलना इलैकुम किताबन फीहि ज़िक्रुकुम, हमने तुम्हारी तरफ किताब उतारी है जिसमें तुम्हारा ज़िक्र है, तो उन्होंने कहा लाओ ज़रा कुरान दिखाओ यार, मैं इसमें अपना ज़िक्र तलाश करूँ। कुरान करीम खोला, कुरान करीम का नुस्खा खोला तो उसमें कुरान करीम में उनके सामने ये आयत आई कि कल क़यामत के दिन ये तसाअलून अनिल मुजरिमीन, अहल जन्नत मुजरिमों के बारे में एक दूसरे से पूछेंगे और फिर यकदम अल्लाह ताला उनको उनके सामने कर देंगे और कहेंगे मा सलककुम फी सक़र, तुम्हें जहन्नम में कौन सी चीज़ लेकर आई है। अब ज़रा फर्द जुर्म सुनिए, यानी खुद जो मुजरिम लोग हैं अपनी फर्द जुर्म खुद बयान कर रहे हैं। कालू लम नकुम मिनल मुसल्लीन, वो ये कहेंगे कि हमारा पहला जुर्म तो ये है कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे। वलम नकुम नुतइमुल मिस्कीन, मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाते थे। हुकूकुल्लाह भी अदा नहीं करते थे और हुकूकुल इबाद भी अदा नहीं करते थे। नीक साहब, दुनिया से जो इंसान जाएगा वो बहुत कम लोग हैं सिवाय शहीद के, और वापस आने की कोई तमन्ना नहीं करेगा। लेकिन एक आदमी का और भी अल्लाह ने कुरान करीम में जिक्र फरमाया, वअनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुमुल मौत फ़यक़ूल रब्बी
لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق واکم من الصالحین. اے اللہ تھوڑی مجھے مہلت دے دے کہ میں صدقہ کروں, میں صدقہ کروں, میں صدقہ کروں. جو دوسرا جرم ہے وہ یہ کہیں گے کہ لم نکن نطعم المسکین, مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. وکنا نخوض مع الخائضین, اسلام کا مذاق اڑانے والوں کی ہاں میں ہاں ملاتے تھے. وکنا نکذب بیوم الدین, آخرت کا ہمیں انکار کرتے تھے. وہ کہنے لگے استغفر اللہ استغفر اللہ, یہ تو میں یقیناً نہیں ہوں, میں یقیناً نہیں ہوں, یہ میرا تذکرہ نہیں ہے. پھر قرآن کریم کھولا, جب قرآن کریم کھولا تو وہاں وہ نکلا کہ وہ راتوں کو جاگتے ہیں اور اس طرح سے جاگتے ہیں کہ ان کے پہلو بستروں سے الگ رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے ہیں اور مسلسل سحری میں اللہ تعالیٰ کے حضور میں اٹھ کر رو رو کے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں. وہ کہنے لگے یار یہ بھی کسی اور کا تذکرہ ہے, میرا تذکرہ نہیں. پھر کھولا قرآن کریم کو, کھولتے رہے, آخر میں اس آیت پہ رکے, وآخرون اعترفوا بذنوبہم, کچھ اور بھی ہیں جنہوں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا ہے. خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا, ان کے اعمال ان کے دامن میں کچھ نیک بھی ہیں اور کچھ گناہ بھی ہیں. اس اللہ ان یتوب علیہم, یقیناً اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول کر لے گا. آخرون اعترفوا بذنوبہم خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا عسى الله ان يتوب عليهم والله غفور رحيم. عسى کا لفظ جب اللہ کی ذات عالی اپنے لیے استعمال کرتے ہیں تو وہاں یقین کے معنی میں ہوتا ہے, یقیناً ایسے گناہوں, ایسے گناہگاروں کی توبہ اللہ تعالیٰ قبول کر لیں گے. کہنے لگے الحمدللہ کہ مجھے اپنا تذکرہ قرآن کریم میں مل گیا ہے. انیک صاحب قرآن لوگ پڑھ رہے ہیں, رب قارئ یقرأ القرآن والقرآن یلعنہ, کئی قرآن پڑھنے والے ایسے بھی ہیں کہ قرآن پڑھ رہے ہیں اور قرآن ان پر لعنت کر رہا ہے. اللہ میں قرآن پڑھ رہا ہوں لیکن ترازو میں میں گڑبڑ کر رہا ہوں, میں قرآن پڑھ رہا ہوں لیکن میں کرپشن کر رہا ہوں, اجتماعی مفادات جو ہیں اور قومی جو سرمایہ ہے اس کو میں نے اپنا ذاتی سرمایہ سمجھ لیا ہے. لا تکن للخائنین خصیما واستغفر اللہ, خبردار یہ جو خیانت کرنے والے ہیں ان کا مقدمہ لڑنے والے تم مت بننا, یہ کرپشن کرنے والے. ان اللہ لا یحب من کان خوانا اثیما, یہ خیانت کرنے والے کرپٹ لوگ اور بدکار لوگ اللہ ان کو پسند نہیں کرتا. یستخفون من الناس, یہ لوگوں سے چھپتے پھرتے ہیں. ولا یستخفون من اللہ, لیکن اللہ سے نہیں چھپ سکتے. وہو معہم اذ یبیتون ما لا یرضا من القول, راتوں کو چھپ چھپ کر اللہ کو ناراض کرنے والی باتیں جو کر رہے ہوتے ہیں اللہ اس وقت اپنے علم اور قدرت کے ساتھ ان کے پاس ہوتا ہے. قرآن کے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے, قرآن ایک مرر ہے, آئینہ ہے, اس میں میں دیکھتا رہوں میں کہاں ہوں. اگر میں اللہ کا پسندیدہ چہرے والا ہوں تو میں سرخرو ہوں اور اللہ کے حبیب کے ہاں سرخرو ہوں, اور اگر میرا چہرہ قرآن اس کو قبول نہیں کر رہا ہے تو پھر مجھے اپنی اصلاح کی ضرورت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, قرآن کریم میں میرا ذکر ہے, میں ڈھونڈوں کہ میرا ذکر کن لوگوں کے ساتھ ہے. قرآن لعنت بھیج رہا ہے جھوٹوں پر, میں دیکھوں کہ کہیں میں جھوٹوں میں تو شامل نہیں ہوں. اس طرح منافقین کا ذکر ہو رہا ہے, کہیں میں منافقوں میں تو شامل نہیں ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اقبال فرماتے ہیں نا کہ حامل قرآن و بے ذوق طلب العجب ثم العجب ثم العجب, کتنی بڑی نعمت قرآن کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ماہ مبارک میں, اس مہینے میں کہ جس مہینے میں ہم بیٹھے ہیں. قرآن کریم سے تمسک جڑ جانا یہ دین کو مطلوب ہے. خواتین حضرات جی تو بہت چاہ رہا ہے کہ مزید گفتگو ہو, اور محترم ڈاکٹر سرفراز احمد آبان صاحب تشریف فرما ہوں, ڈاکٹر سمیع اللہ فراز صاحب تشریف فرما ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. لیکن وقت محدود, گفتگو لامحدود, انشاءاللہ کل حاضر ہوں گے اپنے ایک نئے پینل کے ساتھ, گفتگو ہوگی اور اس ماہ مبارک کی مزید جو برکتیں ہیں فیوز ہیں ان کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے. میں آپ سب سے اجازت چاہ رہا ہوں.